بسم الله الرحمن الرحيم اللهم قل لوليك الحجة ابن الحسن عليه السلام صلواتك عليه وعلى أبيه في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعة الليل والنهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه ارزق طوعا وتمتعه فيها طويلا يا رب محمد وآل محمد صل على رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي يا مولى صاحب الزمان بحق جدت سيدا يا ام المصائب یا سقائے معصومہ یا سخی علی صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجا قائم آل محمد ادرکنی ولا تہلکنی جو شخص محفل حیدر میں آ نہیں سکتا جو شخص محفل حیدر میں آ نہیں سکتا اللہ بھائی ساجد عباس دی یہ صفحہ عذاب اسی منظور فرماوے مالک خاندان اہل علاقہ دنال آباد و شاد فرماوے اللہ بزرگن مکمل صحت دے وے تے دلی دعا کر سو اللہ میرے والد معظم نو مکمل صحت عطا فرماوے جس مقام تے عزادار تکلیف نالن مالک مکمل صحت دے وے جو شخص محفل حیدر میں آ نہیں سکتا وضاحت دیتا لوڑ ہی نہیں تشریح دا وقت ہی نہیں مقصد پڑھنا نہیں مقصد حاضری ہے جو شخص محفل حیدر میں آ نہیں سکتا دعا کرو تو میں گری سطر تھوڑے جھولے جھ پاما جو شخص محفل حیدر میں آ نہیں سکتا علی کے نام کا نعرہ لگا نہیں سکتا اے ہاتھ ہمیشہ بلند رہا جو شخص محفل حیدر میں آ نہیں سکتا علی کے نام کا نعرہ لگا نہیں سکتا اگلے سترہ وطنہ لو دعا کرے تو میں تھوڑے جھولنج پیدا پیاں جو شخص محفل حیدر میں آ نہیں سکتا علی کے نام کا نعرہ لگا نہیں سکتا اگے آدھے علی کے بیٹے اگر اجازت نہیں دیں گے تو کسی کا باپ بھی جنت میں جا نہیں سکتا کچھ بسم اللہ پڑھیے قصیدہ جی جرت نہیں میری دردہ میں ڈاٹھا ہی تھا خاص طور جی سہیں تو اٹھی اٹھی اٹھ تو کرا نیاز بابا میری خیر ہے میری نب ویسی تو نیاز کرا اور تک جان دا ہر کوئی ہے تک نیاز سارے دیسن ٹھیک ہے نسی تو میں ٹائم بچا ماں میں دردہ کھنا بھی اگر نیڑے نیڑے تھی بہوا تو دعا تھوڑی ڈھے ساری تھی بھنیا دردہ ڈانا گھر جو ہے لالا او نا او او میرا روح ہی میں اقبال شاہ جی قصیدہ میں پاک مخدومہ جس دا لقب ہے ولیت اللہ جس بی بی دا لقب ہے ولیت اللہ
پاک مخدومہ عالمہ غیر معلمہ پاک علیہ سلام اللہ علیہ عظمت دا اس دے ترائے حصے ان قصیدے دے مصرے ایک حصہ ہے بی بی دی عظمت بی بی دا دان پاک بی بی دا مرتبہ پاک بی بی نے تھوڑے سارے تے احسانات کتنے کیتے ٹھیک ہے نا جی دوسرا دوسرا بی بی دا مصر ہے جیڑا وضاحت پہلے کرنا تھا بی بی دی جرت طاقت شجاعت بہادری تریجا حصہ جیڑا تریجا مصر ہے او بی بی دا خطبہ دربار یزید اچ دربار یزید اچ کھڑ کے دشمن دے سامنے کھڑ کے بی بی نے اپنی طاقت دسی ہے جو میں عالیہ طاقت کتنی رکھ دی یہ میری وضاحت ہے یہ میری تشریح ہے وقت ہوندہ تو کوئی مزید وضاحت نہ میں پڑھا تو چاندہ پیاں بھئی دل دی حسرت وطن دعا کرن ایک قصیدہ نمجیاں تھوڑی حوالے کرن لگ میں آج شروع کیتے بہار دی وستی پڑھے او تو شروع کیتے تیوہ تھوڑے کو دعا گننا قصیدہ شروع اچھی سلوات پڑھو جتنا ذہنچ مقام عالیہ بلند رحمان کی زیس نبی ہے قرآن کی موس نبی ہے رحمان کی موس نبی ہے قرآن کی موس نبی ہے رحمان کی موس نبی ہے بابا جی دعا کرنا رحمان کی موس نبی ہے قرآن کی موس نبی ہے میرے لفظہ دے نال نال قبلہ سفر کرے سو قرآن دلے بھائی قرآن کی موس نبی ہے رحمان کی موس نبی ہے ہر سطر دے نال سفر کرنے رحمان کی موس نبی ہے قرآن کی موس نبی ہے تفسیر اور صبر عنایت ایمان کی موس نبی ہے تدہیر اور صبر عنایت ایمان کی موس نبی ہے تدہیر اور صبر عنایت ایمان کی موس نبی ہے وہ عالیہ ہے باپ کی زینت ہے جس کی سایہ رحمت ہے اللہ سلامت رکھے جی بی بی دے لقب اچھا نام علی چاہو تو وہ سارے تو چاہو چاہا زندگی آؤں من میں وضاحت نہیں کرنی تشریح نہیں کرنی لوڑ بھی نہیں میرا گھر جو ہے چاہنا انہا گلیاں دی خیرات ہے جت کھڑا ٹھیک ہے نا جی تو میں دعا گھننا چاہنا وضاحت نہیں کرنی ستر سننی ہے بی بی دا دان بی بی دا دان انعیت ٹھیک ہے جی او تورے سامنے عرض کرنا چاہنا ہاں بھائی حق کا انمول ستارہ اے بی بی اسانی سیدہ حق کا انمول ستارہ اے بی بی اسانی سیدہ حق کا انمول ستارہ اے بی بی اسانی سیدہ ہم آج جو باپردہ یہ سب ہے دان تمہارا وحی علی وحی علی زندگی ہم اللہ سلامت رکھے تو سجیو ہم آج جو باپردہ ہے یہ سب ہے دان تمہارا ہم آج جو باپردہ ہے یہ سب ہے دان تمہارا ہم آج جو باپردہ ہے یہ سب ہے دان تمہارا تیری دعا چادر
گھر میں ہمیں رکھنا صدا چادر میں توجہ بھائی چادر میں ہمیں رکھنا جڑا جڑا بندہ بیوی دا ممنون ہے اس بولنا چادر میں ہمیں رکھنا صدا چادر میں ہے تیری دعا چادر میں ہمیں رکھنا صدا چادر میں لگتی ہے تیرے صدقے سے جنت کی ہوا چادر میں سر بھائی میرا نار رہا سفر کرنا پھر تیرے صدقے سے جنت کی ہوا چادر میں عظمت ہے یہ تیرا عظمت ہے آپ نے دی ہمیشہ عزت ہے اگر میں بابا جی مطمئن جہاں ذاکرہ اگر میں مصرہ پڑھا تو سا شام تک میں قداد دیو اے بی بی دی جرات دا شیر ہے طاقت دا شیر ہے دشمن بھی داد دیتی درباری دشمن بھی داد دیتی میری سین دی جرات جرات جناب دے سامنے عرض کر رہے ہیں آخری موالی تک توجہ ہاں بھائی حق کا احساس بنی ہے شبیر کی آس بنی ہے مالک زندگی کیا کرے اللہ سلامت رکھے اگلی سطر میں علم دا واسطہ دے کے فیادہ وصول کرے دل آنکھے تا آخری موالی تک تو جو ہاں بھائی حق کا احساس بنی ہے شبیر کی آس بنی پھر جنہ دے گھرات علم سر چبائے شبیر کی آس بنی ہے حق کا احساس بنی ہے شبیر کی آس بنی ہے ہر ایک یزید کے آگے غازی عباس بنی ہے زندگیوں ہر ایک یزید کے آگے غازی عباس بنی ہے ہر ایک یزید کے آگے غازی عباس بنی ہے ہر ایک یزید کے آگے غازی عباس بنی ہے توحید کی چاہت بن کر نانا کی رسالت بن کر توحید نارا اڑے نتیجہ پہ نانا کی رسالت بن کر توحید کی چاہت بن کر نانا کی رسالت بن کر بابا کی ولایت بن کر بھائی کی صداقت بن کر بابا کی ولایت میں ہوڑ ہاتھ گرسا بھائی کی صداقت بن کر بابا کی ولایت بن کر بھائی کی صداقت بن کر مذہب کو دے گئی طاقت ہے یزیدیوں پر کر گئی لعنت ہے اللہ سلامت رکھے زندگی رہ گئی اے قصیدہ وقت مکمل چکرے سے ادھا مصرہ میں وینڈ پڑھنے خاطر پڑھنا میری حاضری ہو گئی ٹھیک ہے نہیں اللہ سلامت رکھے اونچی صلوات پڑھو سارے صاحبہ صلوات سارے کو آنے تے سارے پڑھو
بطول دے زخمی بچڑے شہدان تری کنیز دا پتران فوجا بھجیئے لکوف دے بادر آلے پاس بطول دے زخمی بچڑے نے مرتجز دیواغ اٹھائی حقل مار کے آدھے کمینے بجو نہیں میرے نال کھڑ کے لڑو تُسے میرے اکبر کو کھلا ہے سب کے حکم امیر بن کے جڑان دو ہے نہیں کر سنگا تُرے دل اکبر حسین ہے جی سید آدھے میرے نال کھڑ کے لڑو اتنا نقصان ہوں گے اتنا درد ہوں گے پر دے سلامت ہوں گے کھڑ کے لڑوں میرے ہوں اکبر کمارے جکو 18 سال میری امہیڑی برگیاں چپا لے کھوٹلا جی شالے میرا گھارے میں دعا وائی تھاؤں گی دین میں تری دعا ہوں دے ذاکرہ یا ایک پرددار بی بی دا گھوڑے دیوا ہوگی جہاں تھا ہے حقل مار گیا دیا حسین ہڑتا ہی بابے دے خون دا سر دکھائی بی بی آدھے ماں دے خون ماں دے کیر دا سر دکھائی میرے امام نے تلوار نو نیام مچ بند کیتا علی رضا بابا اقبال صاحب کئی پاسو تیر آئین کئی پاسو نیزے آئین کئی پاسو تلواری آئین اتھائی میں وین پڑھنے جنہیں اکھا واس پہین دکھا جیا وین تھوڑے میزا ہوئی دے جدہ مک گئی منزل ہائے وہ تیرا دی لتا زین تو پاک امام او پائی ریت گرام کل زخماتے یا یا کچھ لہذا لہذا بھائی ریت گرم کل زخمت یا یا کچھ لہلا لہلا یا رام بھلاؤں نے علی دی اندھی علی اون آخری سطر یا حسین اچھا بھائی امائیو سنازال وکی دیشہ میں دو روکے آدھا بیٹھے میرے سر تو دیگر ہے وہ ڈھال گئی ہے ہون تو جانے تھے سر